بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو ہیلتھ کیئر میں خوش آمدید۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کھانسی اور چھاتی کے ریشے کے لیے 2 مجرب نسخے۔ ناظرین، زمین کو انسان کی ماں کہا جاتا ہے کیونکہ انسان کا جسم زمین کی مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، اور اس جسم کو لگنے والی بیماریوں کے لیے شفا بھی اللہ نے زمین کے اندر ہی محفوظ کر رکھی ہے، جس کی تلاش میں غور و فکر کرنے والے ازل سے جستجو میں ہیں اور اپنی تحقیق سے انسانیت کو فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری گزارش ہے کہ اردو ہیلتھ کیئر چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ناظرین، کھانسی موسم گرما اور سرما کا ایک عام مرض ہے جو بچوں، بوڑھوں اور بڑوں کو سبھی کو متاثر کرتا ہے۔ کھانسی کی صورت میں سانس کا تنگ ہونا، خاص طور پر رات کو سوتے وقت اور صبح سویرے، اور کھانسی کے ساتھ بلغم کا خارج ہونا ایک تکلیف دہ عمل ہے، اور اگر کھانسی کا بر وقت علاج نہ کیا جائے تو یہ پھیپھڑوں کو کمزور کر دیتی ہے اور پھیپھڑوں میں زخم پیدا کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے کوئی بڑی بیماری کا لگنے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ اس ویڈیو میں کھانسی کے شافی علاج کے لیے 2 آزمائے ہوئے مجرب نسخے شامل کرنے جا رہا ہوں جو اس مرض کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ نسخہ نمبر 1 یہ ہے۔ یہ نسخہ بچوں، بڑوں سب کے لیے انتہائی مفید ہے، جو سردی کے موسم میں ہر گھر میں ہونا چاہیے۔ اس کی اجزاء نوٹ فرما لیں: کاکڑا سنگی 1 ماشا، شکر تبغال 1 ماشا، زنجبیل 1 ماشا، پپلا مول 1 ماشا۔ تمام چیزوں کو پیس کر حالت شہد میں ملا کر رکھ لیں اور دن میں تھوڑا تھوڑا چاٹتے رہیں۔ یہ نہ صرف کھانسی کو آرام دے گا بلکہ اسے جڑ سے اکھاڑ پھینکے گا۔ ناظرین، یہ تمام چیزیں آپ کو کسی بھی پنسار کی دکان سے آرام سے مل جائیں گی۔ نسخہ نمبر 2 نوٹ فرما لیجئے۔ یہ نسخہ بزرگوں کی عطا ہے جس کا استعمال کھانسی اور ریشہ پر فوری قابو پاتا ہے اور تکلیف سے نجات عطا کرتا ہے۔ اس کا استعمال بھی بچوں، بوڑھوں سبھی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس کے لیے شربت توت سیاہ 1 چائے کا چمچ، شربت صدوری 1 چائے کا چمچ اور لوکے سبستان آدھی چائے کا چمچ، ان کو عرق گاؤ زباں میں جوش دے کر قہوہ بنا لیں اور صبح نہار منہ اور رات کو سونے سے قبل استعمال کریں۔ انشاءاللہ ایک ہی دفعہ کے استعمال سے مرض غائب ہو جائے گی اور طبیعت ہلکی پھلکی ہو جائے گی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اور اردو ہیلتھ کیئر چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔